أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن وأنتم مسلمون. هر لفظ کو سینوں میں بسا لے تو بنے بات، ہر لفظ کو سینوں میں بسا لے تو بنے بات، تاخوں میں سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے. امید کرتی ہوں آپ سب ایمان کی سب سے خوبصورت حالت میں ہوں گے، اور میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال کرتی ہوں ہمارے اسپیشل پروگرام جو کہ ہم نے اور ہماری ٹیم نے مل کر خاص کر فلسطین اور غزہ کے لوگوں کے لیے ان کی مدد کے لیے ایک کوشش کی ہے، جس میں ہمارے پیارے پیارے ہمارے دین کے دائی مستقبل میں ہمارے چراغ کو روشن رکھنے والے ہمارے بچوں نے بہت ہی محنت کی. انشاءاللہ اس محنت کو آپ لوگ اب اپنی کانوں سے ضرور سماعت فرمائیں گے. میں آپ تمام سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ ہمارے ہمارے اس پروگرام کو بغور سماعت فرمائیں اور یہاں سے کچھ سیکھ کر جائیں. انشاءاللہ ہماری چھوٹے چھوٹے جو بھی بچے ہیں یہ ہمارے دین کے دائی ہیں، یہ ہمارا اصل ہتھیار ہے، یہ ہمارے دین کے اور ہماری نسلوں کے علم بردار ہے. اب ہم جس ماحول میں جس معاشرے میں زندگی گزار رہے ہیں اس کے بارے میں ہر ایک کو الحمدللہ بخوبی اندازہ ہے، کیسا ماحول ہے، کیسی پرورش ہو رہی ہے، کیسے دنیا میں برائیاں دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں اور لوگ اسلام سے دور ہوتے ہوئے مغربی تہذیب سے قریب ہوتے جا رہے ہیں. تو ہماری کوشش، جس طرح آج جن بچوں نے بھی انشاءاللہ پروگرام میں حصہ لیا ہے ان کے ماں باپ آج تعریف کے قابل ہیں، الحمدللہ ان کی کوششوں سے ان کے بچوں نے آج جو بھی کوشش کی ہوگی وہ آپ کے سامنے آئے گی. مگر ان کی میری التجا یہ ہے کہ ہم سب بھی اپنے نظریے کو اس طرح بنانے کی کوشش کریں، کیونکہ بغیر پیرنٹس کی مدد کے بچے آگے نہیں بڑھتے، وہ اپنا بھلا برا نہیں پہچان سکتے. ان میرا خاص کر آج کا یہ پروگرام ان ماؤں کے لیے وقف کیا جاتا ہے جو اپنے بچوں کے ساتھ اپنے اسلام کو روشن کرنا چاہتی ہیں. تو میں بغیر تاخیر کے سب میں پہلے اسما سے میں درخواست کرتی ہوں کہ وہ اس بہترین مجلس کا ابتدا اپنی خیرت سے شروع کرے. تو میں دعوت دیتی ہوں اسما کو کہ وہ اپنی خیرت پیش کرے. اسما آپ تیار ہے؟ جی، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه: يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك لي بما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من قردل فتكون في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تسعر قدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واقصد في صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. جزاك الله خير، بارك الله فيك. ابھی عطا ہو رہی ہے، 2 منٹ رک جائیے، ہم انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے. جی الحمد للہ، ثم الحمد للہ. اب اس کے بعد میں اللہ کی خیرات کے بعد میں امرین کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ اپنی تقریر پیش کریں. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، بني الإسلام على 5 شهادات: أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. میں امرین محمد، آپ سب لوگ کے سامنے اسلام دین اسلام کا مطلب اور اسلام کے ارکان بیان کرنے جا رہی ہوں. اسلام کا مطلب یہ ہے کہ اللہ عز و جل کو اکیلا خالق اور مالک مان کر صرف اسی کی عبادت کرنا، اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرنا، اور اس کی نافرمانی سے دور رہنا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مان کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم پر عمل کرنا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم پر عمل کرنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کاموں کو کرنے سے منع کیا ہے ان کاموں سے دور رہنا ہے. اسلام کے سوا ہر دین باطل ہے. اسلام کے علاوہ ہر دین اللہ کو ناپسند ہے. ہم مسلمان ہیں، اسلام کے علاوہ ہمیں کوئی دین قبول نہیں.
اسلام کے ارکان، دین اسلام کے پانچ ارکان ہیں، یعنی پانچ بنیاد ہے. پہلا رکن اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ عز و جل کے علاوہ کوئی برحق معبود برحق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے رسول ہے. دوسرا رکن، دن اور رات میں پانچ وقت کی نماز پڑھنا. تیسرا رکن، سال میں ایک مرتبہ زکاة دینا. چوتھا رکن، دن میں ماہ رمضان کے روزے رکھنا. پانچواں رکن، سال زندگی میں ایک مرتبہ بیت اللہ کا حج کرنا. ہمارا دین اسلام انہی پانچ بنیادوں پر قائم ہے. ہم سب مسلمان ہیں، ہمارا دین اسلام ہے، توحید اس دین کی بنیاد ہے. اسلام ایک مکمل دین ہے، اس میں نہ زیادتی کی گنجائش ہے نہ کمی کی. اللہ تعالیٰ سے میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی دین پر قائم رکھے، اور فلسطین کے مسلمانوں کو ظالموں کے ظلم و ستم سے محفوظ رکھے. جزاک اللہ آمین خیر. آمین، ماشاء اللہ، بارک اللہ بارک اللہ فیک، ماشاء اللہ. میری معزز بہنوں، دیکھیے میں آپ کے سامنے ایک لفظ اخلاص کا کچھ مفہوم بیان کرتی ہوں. یہ اخلاص پانچ حروف کا یہ لفظ بہت زیادہ معنی کا سمندر ہے، کیونکہ یہاں پہ پیش کیے جانے والے ہر بندے کا نیت اور صرف اللہ کو راضی کرنا اور دین کی بات پھیلانا ہے. تو آپ اس سے اپنے بات کی گہرائیوں کو سمجھتے ہوئے ان بچوں کی بولنے کے انداز کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس کو اپنے بچوں میں بھی لانے کی فکر کریں. ٹھیک ہے، اس کے بعد میں اب اشاس کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ اپنی ایک چھوٹی سی سٹوری آپ کے ساتھ شیئر کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اشاد الطاف آپ سب کو نماز کی پابندی کے اوپر ایک چھوٹی سی کہانی سنانے جا رہا ہوں. علی ایک بہت آلسی بچہ تھا. وہ 5 وقت کی نمازیں پڑھنے میں بہت وقت ضائع ہوتا تھا. تو اس نے سوچا کہ ہفتے میں کوئی ایک دن ایسا ہے رکھ لوں جس دن میں پورے 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھوں گا. تو علی اپنے نانو کے پاس جا کے بولتا ہے کہ نانو نانو، آپ ایک دن ایسا بولیے جس دن میں پورے 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھ سکتا ہوں. تو نانو کہتے ہیں، بیٹا بیٹا علی، نماز پورے 5 وقت کی نماز پڑھنے کے لیے وہ ایک دن سب سے اچھا دن وہ ہے جو ہمارے مرنے سے پہلے آئے. تو علی حیران ہو کے بولے گا، نانو ہمیں کیسا معلوم کہ ہمارے مرنے کا وقت کب آئے گا؟ تو نانو کہتے ہیں، اسی لیے ہمیں ہمارا مرنے کا وقت کب آئے گا ہمیں نہیں معلوم، لیکن ہم اسی لیے ہمیں ہر دن پورے 5 وقت کے نماز پابندی سے پڑھنا چاہیے. تو علی بولا، ہاں نانو میں اب سمجھ گیا، آج سے میں پورے 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھوں گا. باقی تو ہم اس کہانی سے یہ سیکھ ملے گی کہ ہمیں نماز نہیں چھوڑنا چاہیے. 5 وقت کی نماز بہت ضروری ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو نماز پڑھنے کی پابندی کرنے والا بنائے، اور فلسطین کے مسلمانوں کی دعا نماز اور دعائیں قبول کرے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ خیرا کثیرا.
माशाल्लाह माशाल्लाह बारकल्लाह फीक। ये थे हमारे छोटे से शागिर्द अशाज अल्ताफ, अल्लाह ताला इनके इल्म अमल में तरक्की अता फरमाए। तो फिर अब इसके बाद आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बुलाना चाहूंगी अब्दुल मोईस को कि वो अपनी तकरीर, जो कि आजकल के बच्चों को जानना बहुत ही जरूरी है, वो कयामत की 10 बड़ी निशानियों के बारे में आपके सामने पेश करेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग इसको जरूर गौर से सुनेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वरकातु। मैं आज मेरी टॉपिक है, मैं कयामत के 10 बड़े निशानियों के बारे में बताने वाला हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तब तक ये 10 निशानियाँ नहीं हो जाती पूरे नहीं हो जाती तब तक कयामत ना आएगी। ये हदीस सही बुखारी में और सही मुस्लिम में बता दी गई। इन 10 निशानियों में से हम नहीं जानते कौन सी पहली आएगी और कौन सी बाद में आएगी। हम नहीं जानते, अल्लाह बेहतर जानते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें 10 अलामतें बताई गई हैं वो इस तरह की हैं। नंबर 1, अद-दुखान। कुरान दुखान का मतलब धुआं। अल्लाह ताला ने इसका जिक्र 25 पारे में सूरा अल-दुखान में जिक्र किया। فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يخشى الناس هذا عذاب أليم। ये धुआं पूरे जमीन पर फैल जाएगा। ये दुखान आसमान से एक धुआं लेकर आएगा और वो लोगों को घेर लेगा। नंबर 2, दज्जाल। दज्जाल का मानी झूठा और मक्खर। दज्जाल को एक आंख है जिसके पिशानी पर काफिर लिखा होगा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल मक्का मदीने से के अंदर दाखिल नहीं हो सकता। नंबर 3, दाबतुल अर्द। दाबतुल अर्द का मानी जमीन का जानवर। इसका जिक्र अल्लाह ने सूरह अन-नमल में जिक्र किया। वइजा वखा अल-कौलु अलैहिम अखरजना लहुम दाबतन मिनल अर्ज तुकल्लिमुहुम अन्नन्नासा कानू बिआयातिना ला युमिनून। ये जानवर जमीन से निकलेगा और लोगों से बात करने लगेगा कि कयामत करीब आने वाली है और वह मुमिनों और काफिरों को अलग कर देगा। नंबर 4, वतुलु शम्सी बि मगरिबिहा। सूरज मगरिब से तुलु होना यानी सूरज वेस्ट से तुलु होना। सूरज मगरिब से निकलता है और जिसे देखने के बाद तमाम लोग ईमान ले आएंगे, लेकिन उस वक्त तौबा के सारे दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो चुके होंगे। नंबर 4, नंबर 5, वनुजूलू ईसा बनी मरियम। ईसा अलैहि सलाम का आना। ईसा अलैहि सलाम यहूदों से कत्ल नहीं हुए थे, अल्लाह ने उन्हें जिंदे आसमान में उठा लिए थे। वो आसमान से जमीन पे आने के बाद दज्जाल को कत्ल करेंगे। नंबर 6, व याजुद व माजुद। ये कौम दो पहाड़ियों के दरमियान आयरन के दीवार के पीछे बंद है। कयामत के दिन ये दीवार टूट पड़ेगी और ये कौम हम बाहर निकल आएंगी।
सात आठ नौ निशानियां, तीन ऐसी जिलजिले हैं, आएंगे और वो पूरे दुनिया को हिला देंगे। वतलसू तो हो खुसुफ, एक जिलजिला वेस्ट में आएगा, दूसरी ईस्ट में आएगी, तीसरी जजीरतुल अरब में आएगी। नंबर 10, वाखिरु जालिका नारुन मिनल यमनी, एक भड़कती हुई आग, ये आग यमन में लगेगी और पूरे लोगों को, सारे लोगों को सीरिया के मैदान के पास लेके आएगी। कयामत के दिन सब लोग वहां जमा होना है। मैं ये दुआ करता हूँ हम लोग को नेक बना, हम लोग को कयामत के अजाब से बचा, और हम लोग को कयामत का डर पैदा हो जाए, और फिलिस्तीन के मुसलमानों पर रहीम फरमा, और फिलिस्तीन के लोगों को सब्र दे। आमीन सु आमीन, जजाक अल्लाह खैर। الحمد لله، بارك الله فيك. اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی ننھی زبان سے جو کلمے ادا ہوئے ہیں اللہ اس کو ہمارے دلوں میں محفوظ کر دے، اور قیامت تک قیامت کی جو نشانیاں ہم نے سنی ہیں، چھوٹی نشانیاں تو بے شک ظاہر ہو چکی ہے، مگر بڑی نشانیوں سے پہلے ہمیں اپنے ایمان کا تزکیہ کرنے والا بنائے. آمین سم آمین. میں ایک حدیث پڑھا بتاتے آمین ہوئے، سم آمین. ماشاء اللہ، اچھا بولے بچے، اللہ اچھا رکھو بچوں. تو میں ایک حدیث بتاتے ہوئے اپنے پروگرام کو آگے بڑھاؤں گی. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن. میں نے قرآن کی آیت، مائک بند کر لیجئے پلیز. نہیں، تو قرآن کی ایک آیت ہے، من عمل صالحا منکم من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاتا طیبا ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. ترجمہ، ہم جو کوئی تم میں سے نیک عمل کرے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، بشرطے کہ وہ مومن ہو، تو ہم اس کو ایسی زندگی، اچھی زندگی عطا کریں گے، اور ہم ان کو ایسا بدلہ دیں گے ان کے اجر کا جو وہ عمل کر رہے ہیں، بہترین بدلہ ملے گا. تو ہم بار بار یہ عمل کرو، یہ وہ عمل کرو بول کے سنتے آ رہے ہیں، مگر آج عمل کے معنی پہ ہم ذرا غور کر کے آگے بڑھتے ہیں کہ عمل کو، عمل کہتے کس چیز کو ہے. اللہ کی توفیق سے عمل کے معنی کیا ہیں؟ تو علماء دین نے فرمایا، عمل الشیء باستمرار، ٹو ڈو سم تھنگ کنٹینیوسلی، کسی کام کو مسلسل کرنا، چاہے تھوڑے وقت میں کے وقت واسطے ہو یا ہمیشہ کی جس کام پہ کی جائے اس کو عمل کہتے. جیسے کہ پانچ وقت کی نماز پڑھنا، سچ بولنا، جھوٹ سے پرہیز کرنا، تلاوت قرآن، ان اہم اہم کاموں کو ہم نے سنا عمل کہا جاتا ہے. مگر اس کو کب عمل کہنے کے لیے حقدار ہے؟ وہ ہمیشہ کیا جائے. ذری دیر کے عمل کو عمل نہیں کہا جاتا، بلکہ وہ اللہ کے یہاں اس عمل سے زیادہ بہتر نہیں ہے جو ہمیشہ کیا جائے. تو اس بات کا ہم غور کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں، اور اب میں عائشہ کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ اپنے سورہ ملک کے ایک رکوع قرأت بغیر دیکھے تلاوت فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارک الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرج البصر هل ترى من فتور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو جهروا به إنهم عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير بارك الله، ما شاء الله، اللهم أزد فزد. اب اس کے بعد بغیر تاخیر کیے میں اگلی شاگردہ زویا مہوش کو بلانا چاہتی ہوں، وہ اپنی تقریر پیش کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں زویا مہوش آج آپ سب کو جنت کے 8 دروازوں کے کیا نام ہے اور ان میں کون کون سے لوگ داخل ہو سکتے ہیں اس کے بارے میں پیش کرنے جا رہی ہوں. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد، ہم پر اللہ تعالیٰ کے بے شمار احسانات اور انعامات ہیں جنہیں ہم شمار نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا اور ہمارے حفاظت کا ذمہ بھی خود ہی لیا. اگر ہم اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی بسر کریں گے تو مرنے کے بعد ہمیں جنت میں 8 دروازوں میں سے بلایا جائے گا اور وہ 8 دروازے یہ ہے. پہلا دروازہ باب الصلاۃ، یہ دروازہ ان لوگوں کے لیے ہے جو نماز پابندی سے دل لگا کر اور وقت پر پڑھتے ہیں. دوسرا دروازہ باب الصدقہ، یہ دروازہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ کی راہ میں صدقہ اور خیرات کرتے ہیں. تیسرا دروازہ باب الریان، ان لوگوں کے لیے جو روزے رکھتے ہیں. چوتھا دروازہ باب الخازمین الغیظ والعافین عن الناس، یہ دروازہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنا غصہ قابو کرتے ہیں اور لوگوں کو معاف کرتے ہیں. پانچواں دروازہ باب الذکر، ان لوگوں کے لیے جو ہر وقت اللہ کو یاد کرتے ہیں. چھٹواں دروازہ باب الحج، یہ دروازہ ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے اخلاص کے ساتھ حج کیا. ساتواں دروازہ باب الجہاد، یہ دروازہ ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے اللہ کی راہ میں اپنی جان قربان کی ہے. آٹھواں دروازہ باب الایمان، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ایک اللہ پر یقین رکھا اور ان کے حکم کی اطاعت کی. یہ ہے جنت کے 8 دروازے. اور آخر میں میں یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں داخل کرے اور فلسطین کے لیے اللہم سور المسلمین فی فلسطین، اے اللہ فلسطین کے سارے مسلمانوں کی مدد کرے اور ان کی حفاظت کرے. آمین ثم آمین، جزاک اللہ خیرا کثیرا. بارک اللہ فی، الحمدللہ.
میں یہاں پر ایک بات کا ذکر کرنا ضروری سمجھتی ہوں کیونکہ یہ دروازوں کے بارے میں حدیثوں میں کچھ اختلافات بھی آئے ہیں یعنی بعض دوسری حدیثوں میں ان کے کچھ اور نام بھی الگ طریقے سے ذکر کیے گئے ہیں جن کو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتی ہوں جیسے کہ باب الصلاۃ باب الجہاد باب الریان باب الصدقہ باب المتوکلین باب البر الوالدین باب الذکر اور باب التائبین اس کا مطلب یہ ہے کہ باب الایمان اگر کہا جائے تو یہ تمام چیزیں اس میں خود بخود داخل ہو جاتی ہیں یعنی ایمان آنے کے بعد سب سے بہترین انسان وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں اخلاق اچھے جس کے ہوں گے اس کے اندر یہ تمام صفتیں خود بخود پیدا ہو جائیں گی ٹھیک ہے انشاءاللہ اس کے بعد میں بلانا چاہتی ہوں آفرین کو کہ وہ اپنے سورہ زحاء کا ترجمہ اور تفسیر پیش کرے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا نام آفرین الطاف ہے ہمیں زندگی میں قرآن کے مطابق چلنا چاہیے ہم سب قرآن پڑھتے ہیں لیکن کافی لوگ اس کا ترجمہ نہیں جانتے کافی لوگ نہیں جانتے کہ اللہ ہمیں کیا کہنا چاہتے ہیں اگر ہمیں قرآن کا ترجمہ نہیں معلوم تو ہم اپنی زندگی میں قرآن کے مطابق کیسے چلیں گے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سب قرآن کو سمجھ کر ترجمے کے ساتھ پڑھیں میں آج سورہ دہا کی تفسیر کرنے والی ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا ہوا کہ جبرائیل علیہ السلام جو اللہ کے پاس سے وحی لایا کرتے تھے وہ تقریباً 6 مہینوں تک بند ہو گئی تھی تب مشرکین نے کہا کہ کیا تمہارے رب نے تمہیں چھوڑ دی یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذہنی دباؤ سے گزر رہے تھے اور سوچنے لگے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہیں مجھ سے ناراض تو نہیں ہے اس دوران سورہ دہا نازل ہوئی سورہ دہا مکہ میں نازل ہوئی اسی لیے اس کو مکی سورہ کہا جاتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو بڑا رحمان اور نہایت رحم کرنے والا ہے وَالضُّحَى چڑھتے دن کے وقت کی قسم وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى اور رات کی جب وہ چھا جائے وَمَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى تمہارے رب نے نہ تمہیں چھوڑا ہے اور نہ پسند کیا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى اور یقیناً بعد کا دور پہلے دور سے بہتر ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى اور بے شک قریب ہے کہ تمہارا رب نے تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى کیا اس نے تمہیں یتیم نہ پایا پھر جگہ دی وَوَجَدْكَ ضَالًّا فَهَدَى اور اس نے تمہیں اپنی محبت میں گم پایا تو اپنی طرف راہ دی وَوَجَدْكَ عَائِلًا فَأَغْنَى اور اس نے تمہیں حاجت مند پایا تو اپنی تو غنی کر دیا فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ تو کسی بھی صورت یتیم پر سختی نہ کرو وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ اور کسی بھی صورت مانگنے والے کو نہ چھڑکو وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ اور اپنے رب کی نعمت کا خوب چرچا کرو اس صورت سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے
हमें यतीमों पर जुलूम नहीं करना चाहिए, किसी भी मांगते हुए पर नहीं छिड़के और मदद करने से पीछे नहीं हटना चाहिए। हमें अल्लाह का फजल और दी गई नियामतों का शुक्रिया करना चाहिए और ये जहन में रखना है कि इस जिंदगी से बेहतर आखिरत की बाकी जिंदगी है। इस सूरत के नाजिल होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिम्मत और हौसला मिले। इस सूरत को समझ कर पढ़ने से हमें हिम्मत मिलती है और अल्लाह पे हमारा यकीन और पुख्ता होता है। मुहद्दिसीन कहते हैं कि इस सूरत को समझ कर पढ़ने से हमें जहनी दबाव से दूर होते हैं। और आखिर में मेरी ये दुआ है कि अल्लाह हमें कुरान को समझ कर और कम से कम तर्जुमे के साथ पढ़ने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह फिलिस्तीन के मुसलमानों की हिफाजत करें और उनकी गायबी मदद करें। आमीन सुमा आमीन। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीर। बारक अल्लाह फ़ेक। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला आपकी इस कोशिश को कबूल करे और हमें आपकी इस नसीहत के वजह तरीके से रोजाना कुछ ना कुछ कुरान तर्जुमे के साथ पढ़ने वाला बनाए। आमीन। अब मैं इसके बाद मुफैज को दावत देती हूँ कि वो अपनी चंद हदीसें माँ तर्जुमे के साथ आपके सामने पेश करे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मुफैज है और मैं आपको 10 हदीसें तर्जुमे के साथ सुनाने जा रहा हूँ। नंबर 1, अद्दुआ, अस्सलामु कबलल कलाम, बात करने से पहले सलाम करो। अद्दुआहु हुवल इबादा, दुआ करना आइन इबादत है। ला तगज़ब, गुस्सा ना करो। ला तहासदु, आपस में हसद ना करो। ला तबागदु, आपस में बुग्ज ना रखो। अत्तहूरु शत्रुल ईमान, पाकी आधा ईमान है। मिफ्तहुल जन्नत सलाह, नमाज जन्नत की कुंजी है। मिफ्तहुल अल वजूहुल मिफ्तहुल सलाह, वजू नमाज की कुंजी है। इन्नमल आमालु बिन्नियाती, आमाल का दार व मदार नियतों पर है। हो गया बेटे? जी चलो, बारक अल्लाह फीक। अल्लाह ताला इन छोटी छोटी हदीस को समझकर इस पर अमल करने की तौफीक हमें नाज फरमाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें ये हदीस अमल करने की तौफीक फरमाए। आमीन आमीन भैया। चलिए अब इसके बाद मैं हमारी आखिरी शागिर्दा अक्सा को दावत देती हूँ कि वो अपनी स्पेशल तकरीर पेश करे। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته अक्सर सॉरी सॉरी थोड़ा आवाज कम आ रही बेटे आपकी, थोड़ा बढ़ाइए ना, करीब आइए माइक के। जी मैम। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। आज मैं अक्सर अल्ताफ फिलिस्तीन के मुसलमानों पर हो रहे जुल्म के बारे में बयान करना चाहूंगी। इंडिया के मुसलमानों पर जुल्म होते देखकर मैं जहन में ये आया कि जालिम हिंदुओं के सीने में दिल नहीं है। अगर दिल नहीं है तो इंसानियत और नरमी नहीं है। मगर अभी यहूदियों को देखा तो महसूस हुआ कि इंसान अभी इंसानियत लब से महरूम हो गए हैं। शायद जानवरों में ही इंसानियत देखी जा सकती है। गजा में बेतहाशा मुसलमानों को मारा जा रहा है। मासूम मुसलमान माँ बाप बच्चे और बुजुर्गों को मारा जा रहा है। बेहिसाब बमों की बारिश की जा रही है। लाशें टूटी इमारतों के नीचे दबे हैं। लाशों को मदफन करने वाला कोई नहीं है। बूढ़ा बाप अपने जवान बेटे की लाश अपने हाथों में थामे रो रहा है। ये दिन आ गए हैं कि बाप अपने बेटे का जनाजा पढ़ रहा है। इंसानियत का कत्ल हो रहा है, नस्ल कुशी हो रही है। 2-3 दिन पहले पैदा हुए बच्चे मारे जा रहे हैं। क्या कोई बोल सकता है कि इनका क्या कसूर था? इन मासूमों ने अपनी नन्ही जुबान से अपनी माँ का नाम भी नहीं लिया था कि इनकी जान ले ली गई। इन शहीदों का क्या जुर्म था? ये तो बस अपनी
حق اور اپنے زمین کے لیے لڑ رہے ہیں. اسلام کا تیسرا مرکز بیت المقدس قبلہ اول مسجد الاقصی کی حفاظت کر رہے ہیں، لیکن ان کو بے رحمی سے مار دیا گیا. زیادہ تر مغربی ممالک یہودیوں کی حمایت میں کھڑے ہیں. یہودی بین الاقوامی متحدہ، جسے انگریزی میں یو این کہتے ہیں، اس کی بات کو بھی ٹھکراتے ہوئے عالم قانون کے خلاف غزہ میں بمباری کر رہا ہے. دوسری طرف مسلم ممالک اپنی چپی اختیار کرے بیٹھے ہیں، یہودیوں کے خلاف آواز نہیں اٹھا رہے ہیں. کیا ہو گیا ہے ہمیں؟ کیا ہمارے سینوں میں دل ہے؟ اگر ہے تو کیا وہ رو رہا ہے؟ کیا اسے درد محسوس ہو رہا ہے؟ اگر نہیں تو پھر ہمارا ضمیر مر گیا ہے. ہم اللہ کے سب سے بہترین مخلوق ہوتے ہوئے بھی جانوروں سے بدتر ہو گئے ہیں. ہم پڑھتے آ رہے ہیں المسلم اخو المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. کیا یہ حدیث صرف یاد کرنے کے لیے ہے؟ نہیں، اس کو ہمیں اپنی زندگی میں اپنانا بھی ہے. اگر اللہ کے پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے باتوں میں ہمیں بھروسہ ہے تو ہم اپنے فلسطین بھائی اور بہنوں کی مدد کریں گے. یہاں سوال اٹھتا ہے کہ بحیثیت مسلمان ہمیں کیا کرنا چاہیے. کہتے ہیں نا، حرکت سے برکت. ہم کچھ حرکت کریں گے تبھی تو ہمارے حق میں کچھ اچھا ہوگا. ہم اپنے آپ سے شروع کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورۃ الانفال آیت 53 میں فرماتے ہیں، ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. ترجمہ، یہ اس لیے ہوا کہ اللہ جب کسی قوم کا کوئی نعمت دیتا ہے تو اس وقت تک اسے نہیں چھین لیتا جب تک وہ اپنی دینی حالت نہیں بدل لیتے، اور بے شک اللہ بڑا سننے والا بڑے جاننے والا ہے. اس آیت میں اللہ ہمیں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ کسی قوم سے اپنی دی ہوئی نعمت اس وقت تک چھین نہیں لیتا جب تک اس کی دینی حالت خراب ہو جاتی ہے، اس کا عقیدہ فاسد ہو جاتا ہے. اس کا ایک اور مطلب ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ ایک قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتے جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے. یعنی جب کوئی قوم اگر گناہ میں مبتلا ہے تو اسے اللہ اپنی نعمت چھین لیتا ہے. تو ہمیں اپنے گناہوں کی معافی مانگنا چاہیے اور پھر غزہ کے مسلمانوں کے لیے دعا کرنا چاہیے. دعا ایک ایسی چیز ہے جس سے ہم اپنے رب سے بات کر سکتے ہیں، اپنے دل کی بات اللہ تک پہنچا سکتے ہیں. ایک دعا ہے، اللهم اصلح احوال المسلمين في فلسطين، اللهم اصلح احوال المسلمين في فلسطين وفي كل مكان يا ذا الجلال والاكرام. دوسری دعا ہے، ربنا افرغ عليهم صبرا وثبت اقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. دعا کے بعد ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تم میں سے کوئی برائی دیکھیں تو اسے اپنے ہاتھ سے بدل دو، اگر ایسا نہیں کر سکتے تو اپنی زبان سے بدل دو، اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو اپنے دل سے بدلو، جو ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے. ہم اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کا فائدہ اٹھا کر ظلم کے خلاف اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں. فیس بک اور واٹس ایپ میں یہودیوں کی سچائی سامنے لا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم اسرائیل میں بنے چیزوں کا بوائیکاٹ کر سکتے ہیں. ہم سوچتے ہوں گے کہ صرف میرے بوائیکاٹ کرنے سے کیا فرق پڑے گا، مگر یاد رکھیے، بوند بوند سے ہی سمندر بنتا ہے. ہم بوائیکاٹ شروع کریں اور دوسروں کو بھی اطلاع کریں. اس سے یقین مانیے، ہم مل کر یہودیوں کو ہلا سکتے ہیں، ان کی گھمنڈ توڑ سکتے ہیں. ہم امنی احتجاج یا پروٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں. ہم غزہ کے مسلمان کے لیے عطیہ یا چیریٹی بھی دے سکتے ہیں. اس سے ہم اپنے قوم کے لیے کچھ اچھا کر سکتے ہیں. اور ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ جس نے ایک انسان کی جان لی اس نے ساری انسانیت کی جان لی، اور جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے ساری انسانیت کی جان بچائی. یہ بھی سن لیجئے کہ جس نے ظلم کے خلاف آواز نہیں اٹھارا اس نے ظلم کا ساتھ دیا. اب یہ ہمارے ہاتھوں میں ہے کہ ہم انسانیت کی جان لینے والوں میں سے ہو جائیں یا جان بچانے والوں میں سے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ غزہ کے مسلمانوں کی مدد کرے،
उनको सब्र अता फरमाए, उनकी हिफाजत करे, शहीदों की मगफिरत फरमाए, यहूदियों के बुरे इरादों और चालों को नाकाम करे और उन पर अपनी लानत बरसाए। दुआ है कि अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ करे, हमारी दुआओं को कबूल करे और हमें जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमाए। या रब आमीन या रब आलमीन। आमीन। अब मैं अभी अपनी सेहत, तंदुरुस्ती, हिफाजत और नेमतों के लिए अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करते हुए अपनी बात खत्म करना चाहूंगी। वो आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन कसीरा। بارك الله ما شاء الله. اللہ تعالیٰ آپ کے علم و عمل کے ساتھ آپ کے ارادوں میں پختگی عطا فرمائے, آپ کے جیسے بچے ہمارے دین کے داعی بنے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. میں معافی چاہتی ہوں, میرے ایک پیارے سے شاگرد کا نام لینا میں بھول گئی تھی جو کہ ہماری آخری تقریر بنیں گی, انظر جو اب آپ کے سامنے اپنی تقریر پیش کریں گے. میں دعوت دیتی ہوں انظر کو کہ وہ اپنی تقریر پیش کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد, السلام. آج میں توحید, میرا نام انجر محمد ہے اور آج میں توحید کا مطلب اور اس کی قسمیں بیان کرنے جا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کو پوری دنیا کا اکیلا خالق, مالک, رب اور معبود مان کر صرف اسی کی عبادت کرنا اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرنا توحید کہلاتا ہے. توحید کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے علماء کرام نے اس کی تین قسمیں بیان کی ہیں. نمبر ایک, توحید ربوبیت. نمبر دو, توحید الوہیت. نمبر تین, توحید اسماء و صفات. توحید ربوبیت کی تعریف, ہم سب یہ ایمان رکھنا کہ ساری دنیا کا خالق, مالک اور مدبر صرف ایک ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, یعنی پوری کائنات کا پیدا کرنے والا, جلانے والا, مارنے والا, روزی دینے والا, صحت دینے والا, بارش برسانے والا اور پوری کائنات کا نظام چلانے والا یعنی مدبر صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. ان اعمال و افعال میں وہ ایکتا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں. توحید الوہیت کی تعریف, تمام عبادتوں کا مستحق صرف اور صرف اللہ کو ماننا, ان ساری عبادتوں کو خالص اللہ کے لیے کرنا اور ان میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا, خواہ وہ فرشتے ہوں یا نبی و رسول یا ولی وغیرہ, توحید الوہیت کہلاتا ہے. جیسے صلاح, دعا, زبا, قوم, طواف, رکو, سجدہ وغیرہ. صرف اللہ کے لیے کیا جائے, اس توحید کا دوسرا نام ہے توحید عبادت ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں سورۃ الانعام آیت نمبر 123 اور 124 میں, قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک له و بذالک امرت و انا اول المسلمین. ترجمہ, آپ فرما دیجئے کہ یقیناً میری صلاح, میری ساری عبادت اور میرا جینا اور میرا مرنا سب خالص اللہ رب العالمین کا ہی ہے, اس کا کوئی شریک نہیں اور مجھ کو اس کا ہی حکم ہوا ہے اور میں پہلا مسلمان ہوں. توحید الوہیت کی تعریف, یہ ایمان رکھنا کہ توحید اسماء و صفات کی تعریف, یہ ایمان رکھنا کہ اللہ تعالیٰ کے بے شمار نام اور صفات ہیں, ان میں اللہ کا کوئی شریک نہیں. وہ تمام نام اور صفات اللہ کے شایان نشان ہیں اور وہ سارے نام اللہ کی عظمت و قدرت پر دلالت کرتے ہیں. ان ناموں اور صفات کا انکار نہیں کیا جائے گا, نہ ہی ان کی تعویل کی جائے گی, نہ ہی مخلوق سے اس کی مثال دی جائے گی. جس طرح اللہ اپنی ذات میں اکیلا اور اکتا ہے, اسی طرح اپنے صفات میں بھی وہ اکیلا اور اکتا ہے. توحیدی راہ نجات ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا,
سورة الأنعام سورة النساء آيت نمبر 20 أو 21 میں وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. اور آپ سے پہلے ہم نے جو رسول بھی بھیجے ہم نے اس کو یہی وحی کی کہ میرے سوا کوئی عبادت کا حقدار نہیں، لہذا میری عبادت کرو. یعنی تمام رسول اللہ کے پاس سے یہی حکم لے کر آئے کہ صرف اللہ ہی کو مانا جائے اور اس کے سوا کسی کو نہ مانا جائے. معلوم ہوا کہ توحید کا حکم اور شرک سے ممانعت تمام شریعتوں کا ایک مستفق مسئلہ ہے، اس لیے صرف یہی راہ نجات ہے، باقی تمام راہ غلط ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ سارے لوگوں کو توحید پر عمل کرنے کی ہدایت دے، اور فلسطین اور غازہ کے لوگوں پر اللہ تعالیٰ رحم کرے اور ان کو ظالموں کے ظلم و ستم سے محفوظ کرے. آمین. جزاک اللہ خیر. بارك الله فيك، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زد فزد ما شاء الله. اب میں آخر میں ایک اپیل کر کے اپنے اس پروگرام کو اختتام پر لے جاتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے تمام بندوں پر دین اسلام کی تبلیغ اور دعوت اور ساری دنیا میں اسلام کی تعلیمات کو پھیلانا ہر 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 مسلمان پر فرض کیا گیا ہے، کیونکہ یہ نبیوں والا بہت ہی اہم کام ہے. میری بہنوں، الحمدللہ بے شمار مسلمان مرد اور خواتین یہ فریضہ انجام دینے میں اب الحمدللہ مصروف بھی ہیں. اس مقصد کے حصول کی بنیادی شرط یہ ہے کہ ہم سب بھی اس کام کو انجام دینے کے لیے ہمارے اندر نبی والا اخلاق و کردار پیدا کریں، کیونکہ اس کے بغیر نہ تو ہم تبلیغ اور دعوت کے مقصد میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور نہ ہی اس فریضے سے بچ سکتے ہیں اور نہ ہی ہماری زندگیاں کامیاب ہو سکتی ہیں اور نہ ہی آخرت میں اللہ کے حضور سرخ روئی کی امید کی جا سکتی ہے. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق ہمیں عبادت کرنی چاہیے اور عبادت کے ساتھ ساتھ تبلیغ بھی کرنا چاہیے. ہر قسم کی برائیوں اور بد اخلاقیوں اور غیر اسلامی حرکتوں اور اعمال سے ہمیں کوسوں دور رہتے ہوئے اپنے اسلام کی دعوت کو اور اس کی آواز بلند کرنے کو مسلسل اسلام کے احکامات اور قرآن کریم کی آیتوں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو عام کرنے کی بہت زیادہ آج ضرورت ہے، ورنہ ہم تمام اس نبیوں والے کام سے ناکام اور نامراد ہو جائیں گے اور دنیا آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں نیک توفیق اور ہدایت دے، ان بچوں کو دین کا داعی بنائے اور ہمارے امت مسلمہ کے ہر ہر بچے کو اور جو جو یہاں پر اس میٹنگ میں شریک ہوئے ہیں ان تمام کو دین و اسلام پر عمل کرنے والا، صحت و تندرستی کے ساتھ اپنے اسلام کی اشاعت کرنے والا اور روزانہ کچھ نہ کچھ قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھنے والا اور اپنے بچوں کو آگے اپنے دین کا داعی بنانے کی پوری پوری کوشش کریں. آمین ثم آمین. واخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، و نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.